बारगाह खुदाबंदी में आपका खैर मकदम और ग्लोरी टू गॉड का सलाम आपको कबूल हो। बड़ी दुआओं के साथ हम आज ग्लोरी टू गॉड स्टूडियो से आपसे बातें कर रहे हैं। हमें यकीन है कि आज का मंजर हमारे और आपके लिए बरकत का वसीला होगा। हाँ, आसमान का खुदा आपसे बातें करेगा और सैराब करने वाला खुद भी सैराब होगा। इसलिए आइए खुदावंद के कलाम की उसी इबारत पर चलें जिसका जिक्र गुज़िश्ता कुछ हफ्तों से हम कर रहे हैं, यानी यिर्मयाह नबी का सहीफा, उसका 33वां बाब और उसकी पहली आयत से। जी हाँ, हनोज यिर्मयाह कैदखाने के सहन में बंद था कि खुदाउन का कलाम दोबारा उस पर नाजिल हुआ। कैद की वजह से खुदा से दूरी, कैद खाने के सबब से ईमान की लग्जिश, खुदा का कलाम यिर्मयाह पर नाजिल हुआ, दोबारा नाजिल हुआ। एक बार पहले बात कर चुका है, पर यिर्मयाह ने कोई जवाब नहीं दिया। पर कहना क्या मांग रहा खुदा, सुनिएगा। खुदावन जो पूरा करता खुदावन जो पूरा करता और बनाता और जो बनाता है और कायम करता और है, जो कायम करता है, जिसका नाम यहोवा है। अपना नाम बता रहा है, अपना तारुफ दे रहा है। लगता है यिर्मयाह नबी सारी दुनिया को कलाम करने के बाद, बहुत से लोगों को खुदा के पास लाने के बाद, इस कैद खाने के मंजर में इतना ज्यादा बेदिल हो गया है कि लोगों को बताना तो दूर की बात है, खुदा से दुआ करना, खुदा को पुकारना तक उसने छोड़ दिया। यहाँ आसमान का खुदा यिर्मयाह नबी के पास आकर उसे अपना तारुफ दे रहा है, और तारुफ देने के बाद उसने 3 बातें उसे बताई। 2 का जिक्र हम कर चुके हैं, एक बात का जिक्र हम कर चुके हैं। उसने अपना तारुफ देने के बाद उसे 3 बातें बताई। एक बात का जिक्र हम गुज़िश्ता अय्याम में कर चुके हैं, यानी खुदावंद पूरा करता है। न खाली पूरा करता है बल्कि बनाता है। सारी दुनिया में लोगों को बिगाड़ना आता है, बने हुए काम को बिगाड़ना आता है, बनी हुई चीज को बिगाड़ना आता है। बिगाड़ने के लिए ढेरों लोग आके जमा हो जाते, बनाने को कोई तैयार नहीं होता। पर आसमान का खुदा अपने बंदे से कैदखाने में बात करते वक्त कह रहा है, मैं बनाने वाला हूं, मैं बनाता हूं। सबसे पहली आयत जो मैं पढ़वाऊंगा आपको, वो यिर्मयाह नबी की किताब, उसके 18 बाब की 3री और 4थी आयत है। 18 बाब की 3री और 4थी आयत है, और ये खुद यिर्मयाह नबी ने अपनी आंखों से देखा है। क्या देखा है? तो देखिए क्या देखा है। तब लिखा है, जी, तब मैं कुम्हार के घर गया यिर्मयाह नबी कहता है, तब मैं कुम्हार के घर गया और क्या देखता हूँ और क्या देखता हूं कि वो चाक पर कुछ बना रहा है। कि वो चाक पर कुछ बना रहा है। मैं आज बनाने वाले का जिक्र कर रहा हूं। आसमान का खुदा यिर्मयाह नबी से कह रहा था, मैं बनाता हूं। और यिर्मयाह नबी ने कुमार के घर जाकर, क्योंकि खुदा की तायीद थी कि तू कुमार के घर जा, वहां मैं तुझसे बातें करूंगा, उसने देखा कि वो कुछ बना रहा है। जी हां, उस वक्त वो मिट्टी का बर्तन, उस वक्त वो मिट्टी का बर्तन जो वो बना रहा था, था, उसके हाथ में बिगड़ गया। कुछ बनाना चाह रहा था, कुछ नक्शा था, कुछ डिजाइन थी, कुछ इरादे थे। तब यिर्मयाह नबी ने देखा कि कुमार जो बर्तन बना रहा उसके हाथों में बिगड़ गया। हम भी कई कई दफा कोशिश करते हैं कुछ बनाने की, किसी इंसान को बनाने की कोशिश करते, किसी बच्चे को बनाने की कोशिश करते, और अगर वो नहीं बनता तो हम कह देते हैं, भाड़ में जाओ, हमसे क्या मतलब, हम नहीं बनाते, अब दोबारा हम नहीं करेंगे तुम्हारे लिए कुछ, हम फालतू नहीं है। लेकिन यहां खास बात जो यिर्मयाह नबी बताना मांग रहा हमको, कि मैं देखता हूं कि जो बर्तन कुमार बना रहा था वो उसके हाथ में बिगड़ गया। जी, तब उसने उससे जैसा मुनासिब समझा तब उसने जैसा मुनासिब समझा एक दूसरा बर्तन बना दिया। उसी मिट्टी के लोंदे से जो बिगड़ गया उसने एक दूसरा बर्तन बना दिया। खुदा के लोगों, मैं तुमको ये बताना मांगता हूं कि आसमान का खुदा ये पैगाम देना मांग रहा था उस जमाने के लोगों को और आजकल के लोगों को, कि आसमान का खुदा मिट्टी के लोंदे को लेकर के अपने दिमाग, अपनी अकल के मुताबिक कुछ बनाना मांग रहा था। पर जब मिट्टी का लोंदा उसके हाथ में बिगड़ गया तो उसने फेंक नहीं दिया, लेकिन उसको फिर बनाने की कोशिश करी और एक दूसरा बर्तन बना दिया।
خدا کے لوگوں، کئی دفعہ ہم خدا کے ہاتھ میں بگڑ جاتے ہیں، کئی دفعہ ہم خدا کی مرضی سے منحرف ہو جاتے ہیں، خدا کی باتوں کو ٹال دیتے ہیں، اور خدا جدھر ہم کو گھمانا مانگتا ہے، جدھر ہم کو موڑنا مانگتا ہے، جو ہم سے کرانا مانگتا ہے، جو ہم کو بنانا مانگتا، وہ نہیں بننا مانگتے، بگڑ جاتے۔ پر پھر بھی خدا اتنا رحیم اور کریم ہے، اور وہ یرمیہ سے یہی تو بتا رہا ہے کہ میں بنانے والا ہوں، اگر ایک دفعہ میرے ہاتھ میں برتن بگڑ بھی گیا تب بھی میں ایک دوسرا برتن بنا دیتا ہوں۔ تو سوچئے آپ کتنی دفعہ بگڑے ہوں گے، آپ نے کتنی دفعہ خدا کی باتیں ٹالی ہوں گی، آپ نے کتنی دفعہ خدا کا ڈائریکشن نہیں مانا ہوگا، آپ کتنی دفعہ خدا کے ارادوں کو توڑ چکے ہوں گے، آپ نے کتنی دفعہ خدا سے نہیں کہہ دیا ہوگا ہم تو نہیں کریں گے، کتنی دفعہ خدا کے خادم سے آپ روٹ گئے ہوں گے، کتنی دفعہ خدا کے کلام سے آپ روٹ گئے ہوں گے، پر آج بھی خدا کا ہاتھ آپ کے چاروں طرف ہے اور آپ کو کچھ بنا رہا ہے، اپنی انگلیاں آپ کے اوپر پھیر رہا ہے، آپ کو شیپ دے رہا ہے۔ میں چاہوں گا ایک آیت پڑھیں، استثناء کتاب 32 باب 6 آیت، استثناء کتاب 32 باب 6 آیت، جہاں کچھ اس طرح سے مرقوم ہے، جی ہاں، کیا وہ تمہارا باپ نہیں جس نے تم کو خریدا ہے؟ کیا وہ تمہارا باپ نہیں جس نے تم کو خریدا ہے؟ اسی نے تم کو بنایا ہاں، اسی نے تم کو بنایا اور قیام بخشا۔ اور قیام بخشا۔ آسمان کا خدا زمین کے انسان سے بتانا چاہتا ہے کہ جو کچھ تم بنے ہو صرف آسمان کے خدا نے بنایا ہے، تم اپنی عقل سے خود نہیں بنے، نہ ہی تمہارے دوستوں نے تم کو بنایا ہے، بنانے والا تو تمہارا باپ آسمان کا خدا ہے، اسی لیے ہم اسے آسمانی باپ کہتے ہیں۔ خدا کے لوگوں، قید خانے میں پڑے، ہتکڑیوں سے اور بیڑیوں سے جکڑے لوگوں، سلاخوں کے پیچھے خدا کو بھول جانے والوں، جو شاید آج خدا کو پکار بھی نہیں رہے، ایک زمانے میں یرمیہ نبی کی طرح تھے، لوگوں سے خدا کی باتیں کرتے تھے۔ خدا بتانا چاہتا ہے کہ تمہارا باپ آج بھی تم کو بنانا چاہتا ہے، آج بھی تم کو کپڑے پہنانا چاہتا ہے، آج بھی تم کو اپنا بیٹا بنانا چاہتا ہے، آج بھی تم کو اختیار عطا کرنا چاہتا ہے۔ میں چاہوں گا ایک اور آیت پڑھی جائے، ایوب کی کتاب اس کے 33 باب کی 4 آیت، ایوب کی کتاب اس کے 33 باب کی 4 آیت، جہاں کچھ اس طرح مرقوم ہے، ذرا سنیے گا، جی ہاں، خدا کی روح نے خدا کی روح نے مجھے بنایا مجھے ہے۔ بنایا ہے۔ ایوب مان لیتا ہے، میرے پاپا، میری عقل، میری دولت، میری بیوی، میرے بچوں نہیں بنایا، پر خدا کی روح نے مجھے بنایا ہے۔ آج خدا کی روح آپ کو آسمان کے خدا کی ترغیب دے رہی ہے اور آپ کو اپنی راہیں دکھا رہی ہے، کچھ بنانا چاہتی ہے، موڑنا چاہتی ہے، آپ کے حالات کو بدلنا چاہتی ہے۔ خدا کا بندہ مان لے رہا ہے کہ خدا کی روح نے مجھ کو بنایا، جی، اور قادر مطلق کا دم اور قادر مطلق کا دم مجھے زندگی بخشتا ہے۔ مجھے زندگی بخشتا ہے۔ خدا کے لوگوں، میں تم کو بتانا مانگتا ہوں کہ خدا کی روح نے تم کو بنایا ہے، اور خدا کی تو روح تم کو آگے بھی بنا رہی ہے، اور یہ بتانا چاہتی ہے کہ قید خانے کے حالات میں یہ بات تم کو پتہ ہونی چاہیے جو تم کو نہیں معلوم، اور اگر جب تک یہ بات تم کو پتہ نہیں ہوگی، تم آسمان کے خدا کو پکارو گے نہیں، تم اوروں کو پکارو گے، اور وہ تمہیں جواب نہیں دیں گے، اور تم بہت بے دل ہو جاؤ گے، تم ٹوٹ جاؤ گے، تم بکھر جاؤ گے۔ اس لیے یرمیہ نبی قید خانے میں اور قید خانے کے صحن میں، میرا کلام سن اور مجھے پکار اور میں تجھے جواب دوں گا۔ میں چاہوں گا ایک اور آیت پڑھیے، اسی کی ایوب کے 37 باب کی 7ویں آیت، 37 باب کی 7ویں آیت، جی ہاں، وہ ہر آدمی کے ہاتھ پر مہر کر دیتا وہ ہے ہر ایک آدمی کے ہاتھ پر مہر کر دیتا ہے، تاکہ سب لوگ جن کو اس نے بنایا ہے سب لوگ جن کو اس نے بنایا ہے۔ دنیا کا کوئی شخص کھڑے ہو کر کے یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے خدا نے نہیں بنایا، کیونکہ آسمان کے خدا نے یہ بات کلیم کری ہے کہ میں نے سب کو بنایا ہے۔ اے دولت مند، اے عقل مند، اے فاضل، اے فہیم، اے حاکم، اے بادشاہ، اے وزیر، اے قابل، تم کو خدا نے بنایا ہے۔ تمہیں یہ ماننے کی ضرورت ہے، اپنے قید خانے میں ماننے کی ضرورت ہے، اپنی اقبال مندی میں، اپنی کامیابی میں اور اپنی تباہلی میں، اپنی عروج میں اور اپنی پستی میں اس بات کا اقرار کرنے کی ضرورت ہے کہ خدا کے ہاتھ نے بنا کر کے میرے ہاتھوں پہ مہر کری ہے۔
سنیے گا آگے کیا لکھا ہے. सब लोग जिनको उसने बनाया है سب لوگ جن کو اس نے بنایا ہے इस बात को जान लें. اس بات کو جان لیں. مان تو لیتے ہیں ہم کبھی کبھی، پر جاننے کی ضرورت ہے. صرف اس لیے نہیں مان لیجئے کیونکہ ہم کہہ رہے ہیں، پر آپ جان لیجئے اس بات کو اور مان لیجئے اس بات کو کہ خدا نے آپ کو بنایا ہے. میں چاہوں گا 100 زبور اس کی تیسری آیت پڑھیے. زبور نبی سے ایک بڑی پیاری بات کہہ رہا ہے. 100 زبور اس کی تیسری آیت، اور یہاں کچھ اس طرح کہہ رہا ہے. جی जान रखो कि खुदावंद ही खुदा جان है رکھو. ابھی تو وہاں لکھا تو جان لے، یہاں لکھا جان رکھو कि खुदावंद ही खुदा है. کہ خداوندی خدا ہے. उसी ने हमको बनाया. اس نے بھی ہم کو بنایا، ایسا نہیں لکھا ہے، उसी ने हमको बनाया. اسی نے ہم کو بنایا. ہمارے بنانے میں 15 لوگوں کا ہاتھ ہے؟ ہاں، تھوڑا کام خدا نے بھی کیا ہے نا. اگر خدا اجازت نہیں دیتا، اگر خدا کا ہاتھ نہیں ہوتا، اگر خدا کی انگلی کے اشارے نہیں ہوتے، اگر خدا کا حکم نہیں ہوتا، اگر خدا کی روح نہیں ہوتی، اگر خدا کی مہر نہیں ہوتی تو ہم بن نہیں سکتے تھے. اسی نے ہم کو بنایا اور हम उसी के हैं. ہم اسی کے ہیں. قید خانے کے صحن میں بے دل خدا کے بندے یرمیا سے آسمان کا خدا صرف یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ آج تک جو کچھ تیری زندگی کے اندر بنایا گیا وہ میں نے بنایا، اور آگے بھی میں بناؤں گا. میں بنانے کے لیے قادر مطلق ہوں، ایبسلیوٹ مائٹی ہوں. سنیے گا یہاں ایسا لکھا ہے 119 زبور کی 73ویں آیت میں، 119 زبور کی 73ویں آیت میں ایسا لکھا ہے. جی ہاں، तेरे हाथों ने मुझे बनाया. تیرے ہاتھوں نے. میں درخواست کر رہا ہوں خدا سے، میری تمنا یہ ہے کہ ساری دنیا کے لوگ، چاہے وہ دولت مند اور غریب ہوں، چاہے وہ عقل مند ہو یا ناواقف ہوں، مان لیں کہ تیرے ہاتھوں نے مجھ کو بنایا ہے. سنیے گا، ہاں، और तरतीब दी. اور ترتیب دی. मुझे फहम अता कर. مجھے فہم عطا کر. یہ کہہ رہا نہ صرف تیرے ہاتھوں نے مجھے بنایا پر ترتیب دی. میں تھوڑی دیر میں ترتیب کا ذکر کروں گا. آسمان کا خدا ہماری زندگی کو ترتیب دیتا ہے، لائن اپ کرتا ہے تاکہ بکھری بھی نہ ہو چیزیں. ہم کو فہم عطا کرتا ہے، ہم کو قابلیت دیتا ہے، سلسلے وار کام کرنے کی قوت عطا کرتا ہے. سنیے گا یہاں یشعیاء نبی کتاب اس کے 41 باب کی 20ویں آیت میں کچھ لکھا ہے. ताकि वो सब देखें और जानें تاکہ وہ سب دیکھیں اور جانیں और गौर करें اور غور کریں और समझें اور سمجھیں. نہ صرف دیکھیں اور جانیں بلکہ غور کریں اور سمجھیں. کون؟ وہ سب، ہر امیر، ہر غریب، ہر دنیا کے کونے کونے کا رہنے والا شخص جانے، سوچے، سمجھے، غور کرے. کیا؟ कि खुदावंद ही के हाथ ने ये बनाया. خداوندی کے ہاتھ نے یہ بنایا. یرمیا نبی قید خانے میں آسمان کا خدا تجھ سے بات کر کے یہ بتانا چاہتا ہے میرا نام یہوہ ہے، میں نے پورا کیا، میں نے بنایا اور میں نے قائم کیا. میں چاہوں گا یہ والی آیت سنیے گا، اس میں کیا لکھا ہے. 139 زبور، 139 زبور اور اس کی 15ویں اور 16ویں آیت. 139 زبور اس کی 15ویں اور 16ویں آیت. سنیے گا یہاں کیا لکھا ہے. جی ہاں، जब मैं पोशीदगी में बन रहा था جب میں پوشیدگی میں بن رہا تھا، کوئی جانتا نہیں تھا، پوشیدگی میں بن رہا تھا. یہ ماں کے پیٹ کا ذکر کر رہا ہے. جب میں پوشیدگی میں بن رہا تھا، آگے، और जमीन के असफाल में अजीब तौर से मुरतब हो रहा था اور زمین کے افسال میں عجیب طور سے مرتب ہو رہا تھا. तो मेरा कालिब तुझसे छिपाना था. یہ اپنی ماں کے پیٹ کا ذکر کر رہا ہے جب میں وہاں بنایا جا رہا تھا. سنیے گا آگے کیا لکھا ہے. तेरी आंखों ने تیرے آنکھوں نے، मेरे बेतरतीब मादे को देखा. کہہ رہے میرا جو پورا لوتھڑا سا تھا وہ بالکل بے ترتیب تھا، سب چیزیں ادھر ادھر بکھری ہوئی تھی. کوئی دیکھ کر کے بتا بھی نہیں سکتا تھا کہ یہ ایک بچہ ہوگا، یہ داؤد بادشاہ ہوگا.
सब बेतरतीब था। क्या ऐसा हमारे जिंदगी में नहीं? हमने इतनी गलतियां करी, कोई तरतीब नहीं। जहां जो कुछ हमें करना चाहिए वो तो हमने नहीं किया, और जो कुछ नहीं करना चाहिए वो हमने किया। बाज वक्त जब हम अपनी जिंदगी के बारे में सोचते हैं, क्या क्या काम हमने किए, कैसे कैसे बेतरतीब गंदी बातें हमने करी, गंदे तौर तरीके से हम चले, पर आसमान का खुदा हमारे उस बेतरतीब मादे को तरतीब दे रहा था, सही बना रहा था, अपने हाथों से बना रहा था, अपनी रूह से बना रहा था, अपनी उंगलियों से बना रहा था, अपने निजाम में बना रहा था, अपने तरीके से बना रहा था, अपने ख्याल से बना रहा था। और ये बातें इस कैद खाने के सहन में आकर यिर्मयाह नबी को बता रहा है कि यिर्मयाह बेदिल मत हो। इस कैद खाने के हालात में यह मत समझ के आसमान का खुदा अब मेरे लिए कुछ नहीं कर सकता, पर मैं बनाना जानता हूं और तुझे बना रहा हूं, तुझे बनाने के लिए इस कैद खाने में लाया हूं। शायद आसमान का खुदा आपको इस हालात में लेकर के आया है। ये हालात अच्छे नहीं है, ये हथकड़ियां अच्छी नहीं, ये बेड़ियां अच्छी नहीं, ये तकलीफें अच्छी नहीं है, ये फाका कशी अच्छी नहीं है, ये लोग जो आप पर हंस रहे हैं अच्छे नहीं है, पर फिक्र मत कीजिए, आसमान का खुदा आपको बना रहा है। उसके बनाने का यही तरीका है कि अपनी उंगली के इशारे से आपको मोड़ता और अपने निजाम में बनाता है। आप समझ भी नहीं पाते कि किस तरह से आपकी बेतरतीब चीजों को तरतीब देता है, बिगड़ी हुई चीजों को किस तरह बनाता है। मैं चाहूंगा 139 जबूर की 15-16वीं आयत रिपीट कर दें, फिर से पढ़ दें। जब मैं पोशीदगी में बन रहा था, जब मैं पोशीदगी में बन रहा था और जमीन के असफाल में अजीब तौर से मुरतब हो रहा था, अजीब तौर से मुरतब हो रहा था, तो मेरा कालिब तुझसे छिपाना था। तो मेरा कालिब यानी मेरी मेरी चीजें तुझसे छुपी ना थी। तेरी आंखों ने हाँ, मेरे बेतरतीब मादे को देखा, तेरी आंखों ने मेरे बेतरतीब मादे को देखा, और जो अय्याम मेरे लिए मुकर्रर थे, और जो अय्याम मेरे लिए मुकर्रर थे वो सब तेरी किताब में लिखे थे। सब कुछ तुझे मालूम थे। मैंने ऐसे लिखा है, यू सॉ माई फ्रेम, यू सॉ माई चेसेस, यू सॉ माई स्केलेटन। तूने मेरे स्केलेटन को देखा, हड्डियों को देखा, और तब अपने दिमाग में सोचा कि इस पे कैसे नसें बिठाऊंगा, मांस चढ़ाऊंगा, इसको एक अच्छा खूबसूरत सा बच्चा बनाऊंगा, एक नन्हा बच्चा होगा, फिर ये अपने बाप की भेड़ बकरियां चराएगा, फिर ये और तरक्की करेगा, फिर मैं इससे बातें करूंगा, फिर ये एक जंगी मर्द बन जाएगा, फिर ये गाने लिखा करेगा, फिर इसके गाने लोगों को बरकत देंगे, फिर ये बादशाह बन जाएगा। और उसकी जिंदगी को इस तरह से खुदा ने बनाया और बना करके बादशाह पर मुंतखब किया कि आप नहीं जानते कि आपको भी खुदा बाप इसी तरह से बादशाह पर मुंतखब कर रहा है। लेकिन ये बादशाह जो अपना जिक्र कर रहा है कि खुदा को मेरे बारे में सब कुछ मालूम था, कुछ हालात की जिंदगी में ऐसे आए जैसे जेल और कैद के हालात हैं, पर उन कैद के हालात में भी इसको ये बात मालूम थी कि मेरा खुदा मुझे बना रहा है। इसलिए बादशाह के दर्जे तक पहुंचा। खुदा बाप आपको भी कैद खाने से निकालकर बादशाह के दर्जे तक पहुंचाना चाहता है। खुदा बाप आपको भी नाउमीदी से उम्मीद में पहुंचाना चाहता है। खुदा बाप आपको भी परेशानी से खुश किस्मत हालात में ले जाना चाहता है, पर सिर्फ यह जानना कि खुदा बाप बनाने वाला है। मैं चाहूंगा एक आयत पढ़िए, यशायाह नबी किताब उसका 49 बाब उसकी 5वीं आयत। यशायाह नबी किताब उसका 49 बाब और उसकी 5वीं आयत, जहां कुछ इस तरह लिखा है, सुनिएगा। चूंकि मैं खुदावंद की नजर में जलील उल कद्र हूं, मैं खुदा की नजर में जलीलुल कद्र, मतलब मैं जलाली हूं और कदर के लायक हूं। जलीलुल कद्र हूं आगे, और वो मेरी तवानाई है, और वो मेरी तवानाई आगे, इसलिए वो जिसने मुझे रहम ही से बनाया, जिसने मुझे रहम से बनाया, पेट से बनाया, ताकि उसका खादिम होकर याकूब को उसके पास वापस लाऊं। उसका खादिम होकर मैं लोगों को उसके पास वापस लाऊं।
واو، یہ سمجھ گیا کہ مجھے بنانے والا میرا خدا ہے. میں جب بچپن میں بن رہا تھا میرے پیٹ سے اس نے چن لیا تھا. خدا باپ کے لوگوں، خدا نے آپ کو چن لیا ہے، آپ کو کچھ بنانا چاہتا ہے. آپ اس حالات سے ڈریے مت، خوف مت کیجئے. اس قید خانے کے حالات میں خدا آپ سے باتیں کرنا چاہتا ہے، جس طرح یرمیہ نے بھی سے باتیں کری تھی، اور بتانا چاہتا ہے کہ میرا نام یہوہ ہے، میں پورا کرنے والا، میں بنانے والا ہوں، میں قید خانے سے چھڑانے والا ہوں. تو مجھے پکار اور کسی کو مت پکارنا. آپ جب آج میری آواز سن رہے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ خدا باپ بنانا شروع کرے گا، مکمل طور پر بنائے گا. بچپن سے لے کر بزرگی تک آپ کو بنائے گا، اپنا ہاتھ آپ پر رکھے رہے گا. آپ جلیل القدر ہیں، آپ خدا کے سامنے ایک درجہ رکھتے ہیں، معمولی لوگ نہیں ہیں. قید خانے کے حالات میں آپ کو سمٹ کے رہنے کی، رونے کی اور ماتم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ کو یہ کہنے کی ضرورت ہے، آسمان کا خدا میں تجھے پکار رہا ہوں، تو مجھے جواب دے. مجھے معلوم ہے کہ اس قید خانے کے صحن میں تو پہنچ سکتا ہے، اور تیری آواز میری مدد کر سکتی ہے، اور میری آواز تیرے کانوں تک پہنچ سکتی ہے. آسمان کا خدا آپ کو برکت دے جب آپ آسمان کے خدا کو پکارتے ہیں. آئیے ہم دعا مانگیں. پیارے خداوند، ہم کو یہ بات پختگی سے بتا دے کہ ہمیں نہ ہم نے خود بنایا ہے، نہ ہمارے عزیزوں نے، نہ ہماری دولت نے، پر ہمارا بنانے والا تو ہے. اور ہم یہ بات اچھی طرح جان جائیں کہ ہماری ماں کے پیٹ سے تو نے ہم کو بنایا، اور آگے بھی تو ہی ہم کو بنائے گا، اور جو کام تو نے شروع کیا ہے مکمل کرے گا. خداوند یشوع مسیح کے نام سے مانگتے ہیں، آمین.